بسم الله الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اللہ کا فرمان ہے قرآن زبور دین قرآن میں. اللہ کا فرمان ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لا الہ محمد رسول اللہ. جو خلد کا ہے راستہ حسین ہے حسین ہے حسین یا حسین حسین یا حسین حسین یا حسین یا حسین یا حسین. حسین حسین سب کی بخشش ہوگی دنوں کے نام سے. سب کی بخشش ہوگی دنوں کے نام سے. وہ حسین ابن علی تو وہ حسین ابن علی تو مصطفیٰ کی جان. حسین یا حسین حسین یا حسین حسین یا حسین یا حسین یا حسین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جو خلد کا ہے راستہ حسین ہے حسین ہے. نہ جس کا کوئی جواب ہے وہ گوہر نیاب ہے. وہ دین حق کا آسرا حسین ہے. نبی کے دوش کا سوار ہے حسین کتنا باوقار ہے. نبی کے دوش کا سوار ہے حسین کتنا باوقار ہے. وہ پوری کائنات کا کشتی نجات کا وہ ایک عظیم بنا خدا حسین ہے. حسین ابن ماں کی آرزو حسین اللہ کی آبرو. حسین ابن ماں کی آرزو حسین اللہ کی آبرو. حسین کے منہ کی سلسبیل یہ ذات حق کی ہے دلیل. جو اس قدر ہے پارسا حسین ہے حسین ہے. حسین یا حسین حسین یا حسین حسین یا حسین یا حسین یا حسین. یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ. حسین کبریا کے روبرو حسین زیر تیغ سرخ رو. حسین کبریا کے روبرو حسین زیر تیغ سرخ رو. راز کی وہ گفتگو دو انبیاء کی جستجو. یہ معرفت کی درس کا حسین ہے. حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین.
ہوا یہ نیزے پر اعلان ہے حسین نعت کے قرآن ہے بادشاہ وہ جنتوں کا شہنشاہ تو ہے حسن کا لاڈلا حسین ہے حسین حسین لا الہ کا ترجمان حسین عظمتوں کا پاسبان حسین لا الہ کا ترجمان حسین عظمتوں کا پاسبان شجاعتوں کی داستان تو رفعتوں کا آسمان کہ ایک کریم سلسلہ حسین ہے یہ میری ہے مقدس التجا یا امام عصر اب تو آ حسین کال انتقام کمال عرض کا نظام تجھے ہے جس کا واسطہ حسین ہے اللہ کا فرمان ہے.